रहमतुल्लाहि व बरकातहू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ये आयत उतरती सहाबा को सुनाते तो सहाबा फौरी तस्लीम कर लेते थे। उनकी रूहें कांपती थी, उनमें ऐसी तब्दीली आ जाती थी वो आयत को सुनकर, और उनके रोंगटे खड़े हो जाते थे उस आयत को सुनकर। लेकिन आज हम पर कोई आयत असर ही नहीं करती, ना हमको रोंगटे खड़े होते, ना हमारी कोई जिंदगी तब्दीली ही नहीं होती। क्यों? क्योंकि हम आयत का मतलब ही नहीं समझते। हम अल्लाह ताला को है ना इबादत की शक्ल में कई नजराने पेश करते हैं ना। हर नमाज में अगर हम नमाज के पाबंद हैं, 5 वक्त नमाज के पाबंद हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह। अगर फ़र्ज नमाजों के अलावा नफिल सुन्नतों के भी पाबंद हैं तो सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम अल्लाह ताला को कितने बार हमारी इबादत की नजराने पेश करते हैं, चाहे जिक्र में हो, नमाज में हो, अस्कार में हो, किसी भी शक्ल में अल्लाह ताला को कितने नजराने पेश करते हैं। और सबसे इबादत का बेहतरीन नजराना दुआ है। और अल्लाह ताला से हम क्या दुआ मांगते हैं? या अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से ही मदद चाहते हैं, करते हैं ना ये हम। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिर हम पर क्यों असर नहीं होती? हम पर कोई इबादत की शक्ल क्यों हम पर असर नहीं करती? वजह आखिर क्योंकि हम में तब्दीली आ रही नहीं, हम पर असर हो रही नहीं कोई चीज। बहनों, जरा गौर करने की बात है, क्यों नहीं हो रहे हम पर असर अंदाज ये आयतें, जबकि हम दिन में कितने भी बार अल्लाह ताला से मांगते हैं, लेकिन हमारी जिंदगी कोई तब्दीली नहीं हो रही। जब सहाबा क्या करते थे, अगर जूते का तस्मा भी टूटता तो अल्लाह ताला से मांगते थे। नमक की ज़रूरत होती है, हदीस का मफ़हूम भी है कि अगर हमको नमक की भी ज़रूरत है तो अल्लाह ताला से मांगो। तो ये ऐसा नहीं कि जानेवाज बिछा कर बैठ के अल्लाह नमक दे, नहीं, बल्कि अल्लाह ताला से पहले मांगेंगे तो अल्लाह ताला असबाब पैदा कर देते हैं। किसी भी शक्ल में अल्लाह ताला वो असबाब पैदा करके हमको नमक हासिल हो जाता है। ऐसा नहीं कि जानेवाज बिठाए अल्लाह ताला भिजाता समझते, कोई मौजज़ा समझते, होता होगा समझते, लेकिन ऐसा नहीं। मांगना पहले अल्लाह से है। अल्लाह ताला असबाब पैदा कर देता है, किसी के जरिए हमको वो नमक भिजा देता है। कहने का मतलब ये है कि मांगना है तो पहले अल्लाह से मांगे, पहले अल्लाह ताला असबाब पैदा कर देता है इस शक्ल में। पहले है ना हम अपनी इबादत के नजराने पेश करना अल्लाह के सामने। इस दुआ का मतलब ही ये है कि हम पहले हम पहले इबादत करके अल्लाह ताला के सामने रखेंगे, उसके बाद बोलेंगे अल्लाह तुझ ही से मदद चाहते हैं। पहले हम इबादत करके अल्लाह के सामने नजराने पेश करके उसके बाद हम दुआएं मांगेंगे, अल्लाह ताला हमारी ऐसे झोलियां भरेंगा इंशाअल्लाह कि हमको रखने की भी जगह नहीं रहेंगी। और इबादत का मतलब यही नहीं, और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का मतलब यही नहीं कि मदद ये इसी के लिए नहीं मांगना है हमको, हर चीज के लिए, हर चीज के लिए। यहाँ तक कि हम बाजार को भी जा रहे तो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ कर जाएंगे। कौन सा भी काम के लिए भी कर रहे हैं तो हम इय्याका, या अल्लाह हम तेरी ही इबादत कर। हम रिश्तेदारों से भी मिलने जा रहे, हम कौन सा भी काम, तरकारी सब्जी कोई चीज खरीदने भी जा रहे, कपड़े सोना वगैरह, तो भी ये उम्मीद रख कर जाए या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से ही मदद चाहते हैं। तो क्या है, हमको अल्लाह ताला की जब मदद रहेंगी साथ हमारे, तो और इस नियत से हम मांगेंगे या अल्लाह हम जो खरीदने जा रहे हैं ना, वो ये अल्लाह ताला से गुमान करेंगे या अल्लाह तू इस इतने ही पैसों में हमें अच्छी चीज दिला देता है अल्लाह ताला। इस नियत से हम दुआ करके निकलेंगे ना, उतने ही पैसों में, जितनी हमारी हैसियत है, जितना हम खर्च करना चाह रहे, उतने में ही हमको अल्लाह ताला बेहतरीन चीज दिला देता है। मेरे साथ ऐसा होता है, मैं तो दुआएं करके जाते हैं, रिश्तेदारों के साथ भी क्यों ना हो, कहीं भी जाना भी क्यों हो, या अल्लाह तो अल्लाह ताला है ना, नहीं जाना है तो रोक देता है मुझे, मेरा दिल ही नहीं करता कहीं जाना। ये दुआएं मांग के जाती हूँ, अल्लाह तेरी ही बात करते हैं, तुझी से मदद चाहते हैं। तो अल्लाह ताला है ना, कुछ ऐसा होने वाला रहता तो अल्लाह ताला रोक देता, मेरे दिल में है ना सुस्ती काहली पैदा कर देता जाने के लिए। अगर मैं तो है ना, अल्लाह ताला मदद करता है हमारी हर शक्ल में, उतने ही चीज़ों में, उतने ही लोगों में है ना, हमारी अल्लाह ताला है ना इज्जत डाल देता है। हम दुआ करके निकलेंगे, चाहे रिश्तेदारों से मिलना क्यों ना, कोई चीज़ खरीदो फरीद, यही नहीं कि इस दुआ का मतलब सिर्फ नमाजों की हद तक है, नहीं, इससे हटकर भी हम दुआएं मांगते रहना चाहिए कि अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मन। ऐसा नहीं कि हम इबादत तो अल्लाह की कर रहे,
لیکن امیدیں ہم دوسروں سے رکھ رہے, دوسرے پیشواؤں کو بلا رہے ہم ہماری خواہشات کے لیے. نہیں, خواہشات بھی ہم اللہ سے ہی لگانا ہے. یا اللہ اب ہم عبادت کریں تیری, اب تو جی تیری سے ہی امید رکھتے ہیں ہماری خواہش کے لیے, اس خواہش کے لیے, اس دعا کے لیے, اس چیز کے لیے. تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مدد کرتے ہیں. جب ہمارا ایمان اس درجے کا ہو جائے گا نا, بس تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کر دیں گے. اور اللہ تعالیٰ زمانے میں کیا ہوا تھا, رمضان کا تھا, جب کووڈ چل رہا تھا نا, رمضان کا مہینہ تھا, اور میرا گرائنڈر خراب ہو گیا تھا. میں ڈر گئی تھی, اللہ اب باہر تو نکل نہیں سکتا. ایسا ڈر خوف ایسا بیٹھ گیا تھا کہ یہاں تک کہ میڈیکل ہال کو جانے کے لیے بھی ڈر لگ رہا تھا کہ گولیوں سے بھی آ رہا, ویسا ایسا دہشت بھڑکا کے رکھ دیے تھے نا. تو ہے نا, میرا گرائنڈر رمضان کے پہلا دن ہی خراب ہو گیا. اللہ 30 دن اب کیسا جانا, یہ گرائنڈر کے بغیر تو کوئی کام نہیں ہوتا. ہر چیز ہم اس سے ہی پیستے ہیں, مسالے, دالیں, ہرا مسالہ وغیرہ سب چیز ہم اس سے پیستے ہیں. اب ہم کیسا کرنا, باہر تو جا نہیں سکتے. تو دیکھیے, میں صرف اس آیت پر بھروسہ کرتی تھی کہ اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تعالیٰ گرائنڈر والے کو میرے فلیٹ کے سامنے ٹھہرا کر دیا. بیچنے والا, جو گرائنڈر بنانے والا ہے نا, اون آ گیا کٹوریاں لے کے. گرائنڈر کا جو جار رہتا نا, وہ خراب ہو گیا تھا میرا. میں ڈر گئی تھی, اللہ کیا کریں گے, پورا رمضان کیسا جائیں گا, ہم باہر تو جا نہیں سکتے. وہ بنانے والے گلیوں میں سے ہے نا, میرے فلیٹ کے سامنے ٹھہر کے چیخ رہا, گرائنڈر بنا لو, گرائنڈر بنا لو. الحمدللہ میری خوشی کی انتہا نہیں رہی. یا اللہ کیا مدد ہے اللہ تیری, ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. اللہ وہ نہیں, میرا گرائنڈر وہ جار تھا نا, وہ بھی بنا دیا میں, اور ایکسٹرا بھی خرید لی, اس کے پاس تھا, ایکسٹرا بھی لایا تھا. تو جب ہم اللہ تعالیٰ سے ہیں اس طرح سے گمان لگا کر بھروسہ کرتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ ہمارے گھر پہ بولو, پہلا دوسرا تیسرا دن چل رہا تھا کووڈ کا, تو گرائنڈر والا خود نکلا بنانے کے لیے, تو میرے فلیٹ کے سامنے ٹھہرا. الحمدللہ, کتنی خوشی کی, کتنا شکر ادا کرنا اس کا, اللہ کا. اور میری ایک دوست بھی بتا رہی تھی, جب اس کے شوہر, اس کے بچے سدا بیمار رہتے, چھوٹے چھوٹے بچے سدا بیمار رہتے, تو ہے نا, ان بولی اب کووڈ کے زمانے میں باہر تو جا نہیں سکتے, کیا کرنا, بچے جو ہر 4 دن کو دواخانے کو جانا پڑتا, بچہ کوئی نہ کوئی بیمار رہتا, جب تو دواخانے کو جا ہی نہیں سکتے نا, گولیاں بھی. تو بتا رہی تھی وہ بچی, میری دوست, ہم ایاک نعبد و ایاک, میں بولی ایاک نعبد, اس پر بھروسہ کرو, اسی سے مدد چاہو, اس کی عبادت کرو, اسی سے مدد چاہو. بلکہ بولی تو بچی کرنے لگی, پھر بولی نہ شوہر بیمار, نہ بچے بیمار, نہ کوئی گولی کی ضرورت پڑی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس عقیدے سے ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور اسی سے مدد چاہیں گے نا, تو اللہ تعالیٰ ایسے مدد کرتا. نہ بتا رہی تھی, نہ شوہر بیمار, نہ بچے بیمار, الحمدللہ سب صحیح چل رہا تھا, وہ بتا رہی تھی. بس کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بس ہم اللہ کو تو مانتے ہیں, اللہ ہے, سب مانتے. ہندو کو بھی جا کے پوچھو کون ہے, بتاؤ بھگوان ہے بولتے, لیکن اللہ کی نہیں مانتے. ہم کو اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ کی ماننا ہے. اللہ کیا بول رہے, کیسا گزارنا ہے, یہ قید خانہ ہے مسلمانوں کے لیے, یہ دنیا قید خانہ ہے, اس طرح گزارے چلے جائیں, نہ کہ یہ یہی جنت, بلکہ ہم یہاں پر اپنے خواہشات پورے کر لیتے, نہیں رہنا. بس قید خانہ ہے, تھوڑی دیر کے لیے آئے, مسافر خانے کے جیسا گزارنا ہے, ہم کو چلے جانا ہے. تو اللہ کو بھی ماننا, اللہ کی بھی ماننا, اللہ ہم سے کیا کہہ رہے وہ بھی ماننا ہے ہم کو. میرے کل کے پکوان کی باری, میں ہے نا کل تورئی میں چنے کی دال ڈال کے بناتے نا, تو ناشتے میں ہے نا میں وہ تورئی چنے کی دال ڈال کے بنا لی تھی روٹی کے ساتھ. اور لنچ اور ڈنر میں کیا, میں ٹماٹر کی چٹنی بنا لی تھی, اس کے ساتھ چکن کے کباب بنا لی تھی. چکن دال, چنے کی دال, وہ سب ڈال کے چڑھا دیتے نا, ہرا مسالہ, ادرک لہسن وغیرہ وہ سب ڈال کے چڑھا دے کے, بعد میں ہے نا اس کو انڈے میں ڈپ کر کے اس کو تل لی تھی. دیکھیے بہنوں, پکانا بہت آسان. لوگ بولتے ہیں نا اماں اتنا, لوگ, میری ایک دوست بتا رہی تھی, اماں اتنا کیسا کر لیتے جی تم, یہ بولے تو میں آسان, میرے بولی نہ میں غیب سے ہوتے میرے کام ہے. آلو چڑھانا ہے, چلو آلو چڑھا لو, عصر کی نماز کو ٹھہر جاؤ, آلو گل جاتے, میش کرو, تل لو, کٹلیس بنا لو. کباب بنانا ہے, دو چڑھاؤ چولہے پہ, نماز کو ٹھہر جاؤ, خود قرآن پڑھنے ٹھہر جاؤ, خود بخود سورہ اذکار کرنے ٹھہر جاؤ, خود بخود گلتے ہیں, آسانی سے ہوتے بہنوں. اس میں مت پڑو, پکانے کھانے میں مت پڑو, ذکر کرتے پکائیں گے کریں گے نا, آسانی سے ہمارے
تیار ہو جاتے. اچھا کھانے سے منع کرے نا اللہ تعالیٰ، نہ اچھا پہننے سے منع کرے. اچھا کھاؤ، اچھا پہنو، لیکن اللہ کی عبادت بھی کرتے رہو، اللہ کو بھی مانتے رہو، اللہ کی بھی مانتے ہوئے عبادت کرتے رہو. تو ذکر کرتے ہوئے ہم پکائیں گے نا تو بوری نا میرے غیب سے ہو جاتے، کدھر ہو جاتے. اور جب ہماری چھٹی رہتی نا، پیاز تل کے رکھ لو. جب نمازوں کی چھٹی ہو جاتی نا، پیاز تل کے رکھ لو، خود بخود جب ہم کو پکانا ہے، دالو بریانی بنا لو، زری دیر میں، سب زری دیر میں ہو جاتا میرے ساتھ اور پیاز بھی جب تلتے رہیں گے تو کیا چھٹی ہو گئی، فل پیاز کاٹ لیتے، بیٹھ کے تل لیتے، ذکر کر لیتے. اس کو بھی ذکر کرتے ہوئے ہم تلیں گے نا، ہماری پیاز یوں میں تلے جاتی. الحمدللہ میرے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے، میں ایسے غیب سے ذکر کرتے ہوئے بناتی ہوں نا، میرے کام ایسے غیب سے ہوتے ہیں. انشاءاللہ الحمدللہ. یہ بھی بہت بڑا اللہ کا احسان ہے. السلام علیکم.